فرما رہے تھے قاری صاحب تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلا گیا؟ وہ پروردگار جو مشرق سے لے کے مغرب تک ہمارا پروردگار ہے اور ہمارے لیے کیا کیا خوبصورت نعمتیں عطا کی ہیں آپ کو، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلا گیا؟ کوئی تو ہے جو نظامی ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، دکھائی بھی جو نہ دے جو نظر بھی آ رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ تو ہے بدلتی ہوئی رتوں میں، جو دل کو رات رات کو دل بنا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، نظر بھی رکھے سواتے بھی، نظر بھی رکھے سواتے بھی، جان لیتا ہے وہ نیتیں بھی، جو خانہ لا شعور میں جگمگا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، کسی کو تاجے وقار بخشے، کسی کو ذلت کے غار بخشے، کسی کو تاج مکار بخشے، کسی کو ذلت کے غار بخشے، جو سب کے ماتھے پہ مہر قدرت لگا رہا ہے، وہی خدا، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، اسی رب العزت کی جناب بہت خوبصورت انداز میں قاری صاحب نے اپنے حمد و ثنا کی۔ اب خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے، شعور نعت بھی ہو، شعور نعت بھی ہو اور زبان بھی ہو، شعور نعت بھی ہو اور زبان بھی ہو، علی وہ آدمی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے، وہ آدمی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے۔ اب اسی